محسن اسلام سرکار عمران حضرت ابو طالب سے چار مسئلوں کا آغاز کرتا ہوں. بسم اللہ. منافق آج تک کس بات کو کہتے نہیں تھکتا, منافق آج تک کس بات کو کہتے نہیں تھکتا, ابو طالب ہے کافر اور ابو سفیان مومن ہے. اور یہ بات ایسے ہی ہے جیسے کوئی کج فکر یہ کہہ دے ہے کافر حضرت آدم مگر شیطان مومن. کیا بات ہے, پڑھیے کیا بات ہے, منافق آج تک اس بات کو کہتے نہیں تھکتا, منافق آج تک اس بات کو کہتے نہیں تھکتا, ابو طالب ہے کافر اور ابو سفیان مومن ہے. اور یہ بات ایسے ہی ہے جیسے کوئی کج فکر یہ کہہ دے ہے کافر حضرت آدم مگر شیطان مومن ہے. کیا بات, حیدر سے عداوت تجھے کر دیتی ہے اندھا, حیدر سے عداوت تجھے کر دیتی ہے اندھا. تم توڑنے لگتے ہو شریعت کے برم کو, عمران کو کافر جو کہا یہ بھی نہ سوچا بیت اللہ نے رستہ دیا صرف اس کے ہی علم کو. مومن, یہ مصرے کا ذکر ہوا, یہ آج ہی اس مصرے پہ ایک محفل ہیوسٹن میں بھی ہو رہی ہے جہاں مختلف وفا اور بڑے شعرا انڈیا اور پاکستان سے جمع ہیں. یہی مصرا ادارہ جعفریہ نے رکھ لیا ہمیں دیا شعرا کلام کو, تو اس میں جو میں نے کلام وہاں پڑھا ادارے میں کل وہ آپ کی سماعتوں کی نظر کرتا ہوں کہ سوئے غدیر جو بھولے سے آ نہیں سکتے, سوئے غدیر جو بھولے سے آ نہیں سکتے, تعلقات ہم ان سے بڑھا نہیں سکتے, سوئے غدیر جو بھولے سے آ نہیں سکتے, تعلقات ہم ان سے بڑھا نہیں سکتے, اور نبی کی نعت کا وہ اجر پا نہیں سکتے, نبی کی نعت کا وہ اجر پا نہیں سکتے جو مرتضیٰ کا قصیدہ سنا نہیں سکتے. کیا بات ہے, نبی کی نعت کا وہ اجر پا نہیں سکتے جو مرتضیٰ کا قصیدہ سنا نہیں سکتے, اور مسافرین جہنم ہے مدکرین غدیر, مسافرین جہنم ہے, مسافرین جہنم ہے منکرین غدیر, کبھی قریب یہ جنت کے جا نہیں سکتے. حیدری, مسافرین جہنم ہے منکرین غدیر, کبھی قریب یہ جنت کے جا نہیں سکتے, اور نسب خراب لہو میں ہے جن کے کمزوری, نسب خراب لہو میں ہے جن کے کمزوری, غدیر خم کی وہ محفل سجا نہیں سکتے, نسب خراب لہو میں ہے جن کے کمزوری, غدیر خم کی وہ محفل سجا نہیں سکتے, اور ہے آ کے آیا اے بلغ نے اس طرح روکا, ہے آ کے آیا اے بلغ نے اس طرح روکا, ہے آ کے آیا اے بلغ نے اس طرح روکا, رسول ایک قدم آگے بڑھا نہیں سکتے. بہت اچھا ہے, نعرہ حیدری, بلغ نے اس طرح روکا, رسول ایک قدم آگے بڑھا نہیں سکتے, اور وہ کوئی بھی ہوں, وہ کوئی بھی ہوں, وہ کوئی بھی ہوں, رہا کفر جن کا پس منظر, وہ کوئی بھی ہوں, رہا کفر جن کا پس منظر, میرے علی کے برابر وہ آ نہیں سکتے, وہ کوئی بھی ہوں, وہ کوئی بھی ہوں, رہا کفر جن کا پس منظر, میرے علی کے برابر وہ آ نہیں سکتے. اور یہ شعر دیکھیے گا حضور, شاید کسی قابل ہو کہ خیانتوں کے اندھیرے نے جن کو پالا ہے, بہت اچھا ہے, خیانتوں کے اندھیرے نے جن کو پالا ہے, نجف یہ جانا بھی چاہیں تو جا نہیں سکتے, خیانتوں کے اندھیرے نے جن کو پالا ہے, نجف یہ جانا بھی چاہیں تو جا نہیں سکتے. اور تضمین دیکھے گا کہ علی بلند تھے جس دم نبی کے ہاتھوں پر, علی بلند تھے
جس دم نبی کے ہاتھوں پر غدیر خم کا وہ منظر بھلا نہیں سکتے اور مکہ کہ ازل سے رہ روے راہ غدیر ہیں اقبال سوئے سقیفہ کبھی ہم تو جا نہیں سکتے. ایک منقبت اور آپ کی پیش کروں. بسم اللہ. جی میں یہ اپنی طرف سے سنا پھر آپ کو مشغول کرتا ہوں. رات میرے عزیز جو ہیں وہ جاگنے کا ذکر کر رہے تھے اپنے قصیدے کے اندر, تو میں نے بھی اسی سنظر میں کچھ شعر کہے ہیں کہ تمام مولا کے چاہنے والے تشریف فرما ہیں. کیجے مدھے حیدر کرار سوتے جاگتے, کیجے مدھے کیجے مدھے حیدر کرار سوتے جاگتے, ہو محبت کا یہی معیار سوتے جاگتے. کیجے مدھے حیدر کرار سوتے جاگتے, ہو محبت کا یہی معیار سوتے جاگتے. وقف کر دیجئے علی کے واسطے یہ زندگی, وقف کر دیجئے, وقف کر دیجئے علی کے واسطے یہ زندگی, ایک لمحہ بھی نہ ہو بیکار سوتے جاگتے. وقف کر دیجئے علی کے واسطے یہ زندگی, ایک لمحہ بھی نہ ہو بیکار سوتے جاگتے. اور خواب میں بھی بس علی ہی ان کو آتے تھے نظر, خواب میں بھی بس علی ہی ان کو آتے تھے نظر, خوف میں رہتے تھے یہ کفار سوتے جاتے. خواب میں بھی بس علی ہی ان کو آتے تھے نظر, خوف میں رہتے تھے یہ کفار سوتے جاتے. اور اپنے ہو کر بھی علی کا ذکر کھلتا ہے جنہیں, اپنے ہو کر بھی علی کا ذکر کھلتا ہے جنہیں, رہتے ہیں ایسو سے ہم ہوشیار سوتے جاگتے. اپنے ہوتے بھی اپنا ہوتا ہو کر بھی علی کا ذکر کھلتا ہے جنہیں, رہتے ہیں ایسو سے ہم ہوشیار سوتے جاگتے. اور ان کے دشمن سے رواداری کبھی کرتے نہیں, یہ علی والوں کا ہے کردار سوتے جاگتے. فاطمہ زہرا کو ایزا دی ہے جن اصحاب نے, ان پہ لعنت کرتے ہیں 100 بار سوتے جاگتے, ان پہ لعنت کرتے ہیں 100 بار سوتے جاگتے. حضور یہ شعر دیکھے گا, اس میں شام اور صبح نجف کا بن ذکر کیا ہے کہ عمر بھر صبح نجف سے جو رہیں گے بے خبر, عمر بھر صبح نجف سے جو رہیں گے بے خبر, پڑھتے ہیں جو شام کا اخبار سوتے جاتے. عمر بھر صبح نجف سے وہ رہیں گے بے خبر, پڑھتے ہیں جو شام کا اخبار سوتے جاتے. اور یہ تمنا لے کے سوتے ہیں کہ آئیں خواب میں, تمام شعر ہے کہ یہ تمنا لے کے سوتے ہیں کہ آئیں خواب میں, مرتضیٰ سے کرتے ہیں ہم پیار سوتے جاگتے. مدحت حیدر ازل سے شرف ہے اقبال کا, مدحت حیدر ازل سے شرف ہے اقبال کا, کہتا ہے وہ مدح میں اشعار سوتے جاگتے. آپ کی فرمائش کے 4 شعر سجاد ابھی میں جا چاہوں گا. یہ رات منقبت میں پڑھی تھی, اس کا حکم ہے مجھے کہ عاشور کاظمی صاحب کا یہ شہر ہے برمنگھم, ان کی ایک مشہور زمانہ منقبت تھی یا علی مدد جی, اس زمین میں نے کچھ شعر کہے کہ بسم اللہ, ہر درد کی ہے ایک دوا یا علی مدد, ہر درد کی ہے ایک دوا یا علی مدد, ہوگی شفا کہو تو ذرا یا علی مدد. مایوسیوں کے گھور اندھیروں کے درمیان, مایوسیوں کے گھور اندھیروں کے درمیان, امید کا بس ایک دیا یا علی مدد. اور جو شرک کہہ رہے ہیں مدد ان سے مانگنا, جو شرک کہہ رہے ہیں مدد ان سے مانگنا, ان کے بڑے بڑوں نے کہا یا علی مدد. جو شرک کہہ رہے ہیں مدد ان سے مانگنا, ان کے بڑے بڑوں نے کہا یا
یا علی مدد، اور آدم ہو یا کہ نوح ہو، موسیٰ ہو یا خلیل، آدم ہو یا کہ نوح ہو، موسیٰ ہو یا خلیل، مشکل میں ہر نبی نے کہا یا علی مدد، اور جب دین حق پہ کفر تھا نرغا کیے ہوئے، جب دین حق پہ کفر تھا نرغا کیے ہوئے، بولے نبی بحکم خدا یا علی مدد، بولے نبی بحکم خدا یا علی مدد، اور وحشت میں قبر کی نہ مجھے یاد کچھ رہا، وحشت میں قبر کی نہ مجھے یاد کچھ رہا، بس ایک لفظ یاد رہا یا علی مدد، نعرہ قبر کی نہ مجھے یاد کچھ رہا، بس ایک لفظ یاد رہا یا علی مدد۔ یہ دیکھیے گا مولانا، زیر لحد جو خوف تھا منکر نکیر کا، زیر لحد جو شوق خوف تھا منکر نکیر کا، اٹھ کر علی سے میں نے کہا یا علی مدد، زیر لحد جو خوف تھا منکر نکیر کا، اٹھ کر علی سے میں نے کہا یا علی مدد۔ اور مقطع دیکھیے گا کہ اقبال مجھ کو اس لیے جنت پسند ہے، دوسرا مقطع دیکھیے گا، اقبال مجھ کو اس لیے جنت پسند ہے، اقبال مجھ کو اس لیے جنت پسند ہے، ہے سامنے ہی لکھا ہوا زیر لہج جو خوف تھا منکر نکیر کا، اٹھ کر علی سے میں نے کہا یا علی مدد، اور اقبال مجھ کو اس لیے جنت پسند ہے، ہے سامنے ہی لکھا ہوا یا علی مدد، ہر درد کی ہے ایک دوا یا علی مدد، ہوگی شفا کہو تو ذرا یا علی مدد۔